أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. جی ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ. آپ کا میزبان پروفیسر جعفر حسین جگ آپ کے سامنے حاضر ہے. محترم ناظرین، میرا تعلق ضلع گوجرانوالہ سے ہے. میں نے شعبہ تعلیم میں 32 سال سروس سر انجام دی ہے. اس عرصہ کے دوران میں نے 32 بکس تحریر کی ہیں جو کہ شعبہ فزیکل ایجوکیشن سے تعلق رکھتی ہیں. میٹرک سے لے کر ماسٹرز تک میں نے بکس تحریر کی ہیں. عزیزم، میری بکس تمام پروفیسرز نے الحمدللہ بہت زیادہ پسند کی. ان میں خاص طور پہ یونیورسٹی آف سرگودا، یونیورسٹی آف پنجاب، یونیورسٹی گجرات، جی سی یونیورسٹی فیصل آباد، اسلامیہ یونیورسٹی بہاولپور، سرحد یونیورسٹی پشاور، اس کے علاوہ گومل یونیورسٹی کے اساتذہ تو تھے ہی، جن میں میرے دونوں اساتذہ شامل تھے. سبھی نے میری بکس کی اپریسیشن مجھے دی، مجھے انکریجمنٹ دی، میری بکس کو بہت زیادہ پسند کیا. اور الحمدللہ شاید اسی وجہ سے آج ایک بار پھر آپ کے سامنے میں کھڑا ہوں سوشل میڈیا پر. آج سوشل میڈیا پر میرا سب سے بڑا ٹارگٹ مشن کیا ہے کہ قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ہم نے کائنات کو انسان کے لیے مسخر کر دیا ہے، تو کیا ہم نے اس تسخیر میں اپنا حصہ ڈالا ہے؟ کچھ نہیں، اگر دیکھیں تو کچھ نہیں. لہذا میں اس تسخیر میں اپنا کچھ حصہ ڈالنے کے لیے آپ کے سامنے سفر پہ نکلنے کا ارادہ کر چکا ہوں. میرا ہم سفر کون ہوگا؟ میری DG-11. یہ میری DG-11. میری DG-11 کی خوبی یہ ہے، یہ 4x4 ہے. اس میں میرا اسٹوڈیو ہے، میں نے اس کی سیٹیں ریموو کر دی ہیں اور ایک اسٹوڈیو بنا لیا ہے. میں نے اس کے پچھلے حصے کو اپنا بیڈ روم بنا لیا ہے، اپنا ڈرائنگ روم بنا لیا ہے. تو اس طرح اس سفر میں میری DG-11 میرے ساتھ ہوگی. ہم جہاں جائیں گے آپ ہمیں اکٹھا دیکھیں گے انشاءاللہ، اور ہم جس سفر پہ نکلیں گے آپ کو اپنے ہر قدم کی رپورٹ دیتے رہیں گے. آپ ہمارے ساتھ رہیے، ہمارے ساتھ جڑے رہیے، ہمارے پروگرام کو دیکھتے رہیے، ہمیں سبسکرائب کیجیے، ہمیں اپریشیٹ کیجیے، اور ہمارے ساتھ پوری دنیا کے سفر کو انجوائے کیجیے. ہمارے سفر میں دو چیزیں ہوں گی، فٹنس کے پروگرام اور ساتھ ٹریولنگ. فٹنس پروگرام میں میں آپ کو فٹنس کی ٹپس دیتا رہوں گا، فٹ رہنے کے لیے ایکسرسائز بتاتا رہوں گا، اور ساتھ ساتھ دنیا کا سفر کرتا رہوں گا، دنیا کی انفارمیشن آپ کو دیتا رہوں گا. لہٰذا میرا سفر کیا ہوگا؟ ایک ایڈونچر ہوگا، ایک فٹنس پروگرام ہوگا، ایک انفارمیٹیو پروگرام ہوگا. آپ کو ہسٹری بھی بتائی جائے گی، ٹریڈیشنز بھی بتائی جائیں گی، آپ کو لوگوں کے لیونگ سٹائل بھی بتائے جائیں گے، آپ کو لوگوں کے ایٹنگ ہیبٹس بھی بتائی جائیں گی. تو انشاءاللہ میرے ساتھ رہیے. آپ کے ساتھ مل کر میں اور میری DG-11 نیچر کی عکاسی کرتے رہیں گے،
और आप तक पहुंचाते रहेंगे। आपका काम है हमारे साथ जुड़े रहना। तो इंशाल्लाह हम सब मिलकर इस दुनिया को एक्सप्लोर करेंगे। इंशाल्लाह इंशाल्लाह इंशाल्लाह। पाकिस्तान जिंदाबाद।